رجب یا شعبان کے مہینوں میں رکھے جانے والے نفلی روزے رمضان کی قضاء کی نیت سے رکھے جا سکتے ہیں؟ جی ہاں رکھ سکتے ہیں. یہ بات کہاں تک درست ہے کہ شعبان کے مہینے میں پورا ماہ روزے رکھے جا سکتے ہیں؟ کیا نفلی روزوں کے لیے نیت کرنا ضروری ہے؟ جی ہاں اور شعبان میں رکھے جا سکتے ہیں. حدیث میں ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس قدر شعبان کے مہینے میں روزے رکھتے تھے اور کسی مہینے میں نہیں رکھتے تھے.